أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نهاتي محترم ساتيو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ہم سورة التوبة کو پڑھ رہے ہیں ورڈ بائی ورڈ مینی کے ساتھ اور مکمل ترجمے کے ساتھ اور اس کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو آج ہم اس کی دو آیتیں، آیت نمبر 5 اور آیت نمبر 6، ان کو پہلے ورڈ بائی ورڈ مینی کے ساتھ اور اس کے بعد مکمل ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے. تو سبق کو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَإِذَا انْسَلَخَ الْعَشْهُرُ الْحُرُومُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ فَإِنْ تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ، ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَّا يَعْلَمُونَ. إن شاء الله اب ہم اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے. فَإِذَا انْسَلَخَ الْعَشْهُرُ الْحُرُومُ، تو جب گزر جائیں حرمت والے مہینے، فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ، تو قتل کرو مشرکین کو. یعنی یہ بڑی امپورٹنٹ آیت ہے کہ جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دعوت کی حجت کو تمام کر دیا. تو اب رسول کے ہاتھوں یہ جو مشرکین ہیں نا، ان کی سزا کا حکم ہو رہا ہے اور کہا کیا جا رہا ہے، یعنی رسول کی حجت تمام ہوئی اور جیسے پہلے رسولوں کی حجت تمام ہوئی اور کسی نہ کسی طریقے سے ہر امت پر عذاب آتا رہا، اسی طریقے سے یہ مشرکین مکہ ان کے لیے کیا اعلان کیا جا رہا ہے کہ جب حرمت والے چار مہینے گزر جائیں، فقتل المشرکین، تو قتل کرو مشرکین کو، حیثو وجدتموہم، جہاں بھی تم ان کو پاؤ، وخذوہم، اور پکڑو ان کو، واحصروہم، واخذوہم، اور پکڑو ان کو اور گھیراؤ کرو ان کا، وقعدوا لہم کل مرصد، اور بیٹھو ہر مکان پر گھات لگا کر ان کے لیے. فإن تابوا، تو اگر وہ توبہ کر لیں، وأقاموا الصلاة، اور وہ قائم کریں نماز، وآتوا الزکاة، اور دیں وہ زکوٰۃ، فخلوا سبیلہم، تو کھول دو ان کے لیے راستہ، ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. یعنی مکمل ترجمہ کیا ہوا، تو جب حرمت والے مہینے گزر جائیں تو ان مشرکین کو جہاں کہیں بھی پاؤ قتل کر دو، ان کو پکڑو، ان کو گھیراؤ، ان کو گھیرو، اور ہر گھات کی جگہ ان کی تاک لگاؤ. بس اگر یہ توبہ کر لیں، نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کرتے رہیں، تب ان کی جان چھوڑو، بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے. وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ، اور اگر مشرکین میں سے کوئی بھی نَسْتَجَارَكَ، آپ سے پناہ مانگے، پناہ طلب کرے، فَآجِرْهُ، تو اس کو پناہ دے دو، حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ، یہاں تک کہ وہ اللہ کے کلام کو سن لے، ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ، تو پھر پہنچا دو اس کو امن والی جگہ پر، ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قوم لا يعلمون، یہ اس لیے کہ یہ لوگ نہیں جانتے. یعنی مکمل ترجمہ کیا ہوا، اور اگر مشرکوں میں سے کوئی بھی آپ سے پناہ کی درخواست کرے یا پناہ طلب کرے، تو اسے پناہ دے دو،
یہاں تک کہ وہ اللہ کے کرام کو سنیں، پھر وہ آپ سے اس کی جائے امن تک، پھر آپ اس کو اس کی جائے امن تک، یعنی اس کو امن والی جو جہاں پہ اس کے لیے امن ہے نا، وہاں اس کو پہنچا دو۔ یہ اس لیے کہ وہ لوگ حق کا علم نہیں رکھتے۔ ٹھیک ہے جی، آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔